औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, मैं हूं फैसल सैयद। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन, चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल का बड़ा फैसला, पीडीएम जमातों का भरपूर किस्म का एहतजाज और इंतज़ामिया की भरपूर हमायत। इसी पे बात करते हैं। नाज़रीन, आपको मालूम है आज के दिन का बहुत बेसब्री से इंतज़ार किया जा रहा था। इलेक्शन कमीशन की एक नज़रसानी की दरख्वास्त थी, जिसके नतीजे में एक तो इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त पे हियरिंग थी और दूसरा ये कि कौन कौन से अदारे जो हैं वो इस राह में रुकावट हैं। कहा जा रहा था कि उस बारे में भी बड़ी कुछ पेशरफ्त हो सकती है। नाअहली की बातें की जा रही थी, बड़ा कुछ किया जा रहा था। आज जो धरने का एहतमाम था वो बड़े शद्दोमत से किया गया। मौलाना फजलुर रहमान साहब के स्टेट के अंदर स्टेट एक आर्मी के मुकाबले एक आर्मी जो बनाई हुई है यूनिफॉर्म वाली, वो भरपूर तरीके से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो एक अदारा है, एक अहम सतून है हमारी रियासत का, उस पर हमलावर होने के लिए आज डंडों के साथ वहाँ मौजूद थे। कहा तो पीटीआई के लिए जाता था मसला जत्थे, मगर आज उन जत्थों का अमली मुजाहरा देखने में आया। अफसोसनाक बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो अहम सतून है इस रियासत का, उसकी हिफाजत के लिए जो वहाँ पर मौजूद होने चाहिए थे रियासती अदारे, वो कहीं नज़र नहीं आए। फौज का गश्त वहाँ कहीं नज़र नहीं आया। पुलिस वहाँ कहीं इन जत्थों को रोकने के लिए मौजूद नहीं थी। रेड जोन जिसको एक उसका शजर ममनू है वहाँ दाखिल होना, पीटीआई की पुरअमन रैली के एहतजाज के उस जो करना था, रैली करनी थी, इसके बावजूद उस पर पूरे मुल्क का जो असला है वो दाग दिया गया। हर तरह का वहाँ पर एहतमाम किया गया उनको रोकने के लिए। दूसरी तरफ आज इस्लामाबाद पुलिस उनको वेलकम करते नजर आई। दफ़ा 144 का नफाज है। इमरान खान अगर अपने गार्ड्स के साथ भी जाए, 5 लोगों के साथ, वहाँ दफ़ा 144 लग जाती है। उसके साथ अपने 4-5 कारकुन हों तो वहीं पहले से कह दिया जाता है या दफ़ा 144 और या पूरे जत्थे आए, कहीं दफ़ा 144 का नफाज नज़र नहीं आया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में क्या हुआ उस पर बात करते हैं, मगर बड़ा अहम हमारे जहन में जो इस वक्त सवाल उठता है वो ये उठता है कि लगता यूँ है कि ये सिर्फ इस्लामाबाद पुलिस ही नहीं, यहाँ पर सारे अदारे इस वक्त जो है वो हुकूमत के साथ खड़े हैं। जैसा कि एस्टेब्लिशमेंट पीटीआई को उसके ख़िलाफ़ जो है वो अपना इजहार कर चुकी है इन मुजाहिरों के हवाले से, और इसमें डीपली जानने से कितने क्या कुछ सामने आएगा, मगर अपेरेंटली जो वन लाइनर उनकी स्टेटमेंट है वो पीटीआई को एंटी स्टेट जमात जो है वो हमारी फौज कह चुकी है, उनके सरबराह भी कह चुके हैं। तो क्या सुप्रीम कोर्ट इतनी ताकतवर है कि वो फैसला दे सकेगी पीटीआई के लिए इलेक्शनों के हवाले से, या इस गवर्नमेंट को नाअहल कर सकती है वो? मेरे ख्याल में कतई नहीं। इसलिए कि जब एक बड़ा अदारा मौजूदा मुजाहरों को देखकर अपना एक माइंडसेट दे चुका है, तो फिर अब कौन सी सुप्रीम कोर्ट और कौन सी सुप्रीम कोर्ट के फैसले। ये बड़ी अहम जो है वो इस वक्त सिचुएशन है मुल्क की कि मुल्क किस तरफ जाएगा। वहाँ मौलाना फजलुर रहमान के साथ नून लीग और पीपल्स पार्टी जमहूरियत की अलंबरदार, जमहूरियत को रोंदते हुए जमहूरियत का जनाजा उठाने के लिए बिल्कुल शाना बशाना जनाब मौलाना साहब के साथ है।
اب آتے ہیں جی سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہاں پر عمر عطا بندیال جو ہے وہ کیا کریں گے؟ آج ان کے ریمارکس جو ہیں وہ بڑے اہم ہیں۔ علی ظفر صاحب پی ٹی آئی کی طرف سے پیش ہوتے ہیں، اٹارنی جنرل آتے ہیں، الیکشن کمیشن کے افراد وہاں پر آتے ہیں۔ بحث مباحثہ کا جو لب لباب مجھے سمجھ میں آتا ہے وہ یہ آتا ہے کہ جو حکومت چاہے گی وہی ہوگا۔ یہ لکھ لیں میرے اس میں، کوئی الیکشن نہیں ہوگا، سپریم کورٹ آف پاکستان بھی الیکشن نہیں کروا سکے گی۔ فیصلہ ایسا دیا جائے گا کہ جس میں اس حکومت کی جو اس وقت اقتدار ہے جو وہ چاہتے ہیں، نظریہ ضرورت کے تحت موجودہ چیف جسٹس بھی وہی کریں گے۔ اس لیے کہ آج جیسا کہ ہم خبروں میں دیکھ رہے ہیں اور جو رپورٹس آ رہی ہیں، ان کے جو ریمارکس ہیں، ان کی باڈی لینگویج لگتا ہے انڈر پریشر ہے باہر کے جتھوں کو لے کر۔ انہوں نے کہا بھی کہ ایسا ماحول ہے، اس میں ہم آئین کی بالادستی کیسے ہم فیصلہ دے سکتے ہیں، کیسے اس کو ہم یقینی بنا سکتے ہیں۔ دوسرا یہ کہ موجودہ حالات میں الیکشن اگر ہو جاتے ہیں، اس کے نتائج کون تسلیم کرے گا؟ پھر پی ٹی آئی کے جو وکیل ہیں ان کو یہ کہنا کہ صبر سے کام لیں، صبر سے کام لینا ہوگا۔ بعض اوقات جو ایگزسٹنگ سچویشن ہوتی ہے اس کے مطابق جو ہے ہم فیصلے نہیں کر سکتے، حالات کا انتظار کیا جاتا ہے اور پھر جو ہے وہ عمل درآمد کی جاتی ہے۔ پھر اٹارنی جنرل کی طرف سے جو ٹائم مانگا گیا، حکومت کے نمائندہ ہوتے ہیں، نمائندگی کرتے ہیں اٹارنی جنرل آف پاکستان جو ہیں، انہوں نے 10 دن کا ٹائم مانگا، تو اب اگلے منڈے تک ٹائم دے دی گئے، یعنی 9 دن دے دیے گئے۔ تو ان حالات کو دیکھتے ہوئے ظاہراً یوں لگتا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے جناب عمر عطا بندیال وہ انڈر پریشر آ چکے ہیں۔ اس لیے کہ اگر وہ انڈر پریشر نہ ہوتے، اگر وہ باہر موجود جتھوں کا نوٹس نہ لیتے، ان کو نظر انداز کرتے ہوئے آج اپنے فیصلے کی جو ہے وہ بڑھاتے۔ دوسری اہم بات، الیکشن کمیشن سے کوئی انہوں نے اس پہ بھی چڑھائی نہیں کی، کوئی ان کی کوئی ایسی کھچائی نہیں کی۔ انہیں کہا جی پہلے آپ نے کہا تھا کہ الیکشن کے لیے فنڈز نہیں مل رہے، سیکورٹی نہیں مل رہی، پھر آپ نے نظر ثانی کی درخواست دائر کر دی اور ہم پر ہی سوالات اٹھا دیے۔ تو یہ ساری کچھ بحث مباحثہ ہوا اور اس کے بعد سماعت ہی ملتوی کر دی۔ ناظرین، لگتا یوں ہے کہ جو ملک کے حالات ہیں، جہاں اسٹیبلشمنٹ جس گورنمنٹ کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے نتائج اسی کے ساتھ ہوتے ہیں۔ اس وقت ہماری اسٹیبلشمنٹ جو ہے پی ٹی آئی کی جس طرح سے کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے یہ جو افسوسناک واقعات ہوئے ہیں، ہماری اہم املاک پر جو حملے ہوئے ہیں، ان میں ابھی تحقیقات نہیں ہوئی۔ تحقیقات سے پہلے ہی ان جتھوں کا جو ہے جو حملہ آور تھے وہ تعین اگر کر لیا جاتا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے لوگ ہی تھے، تو پھر ایسے میں ہمیں نتائج اخذ کرنے میں کوئی مشکل پیش نہیں آتی کہ پی ٹی آئی جو ہے اس وقت وہ ٹارگٹ میں ہے۔ پی ٹی آئی جہاں اسٹیبلشمنٹ جو ہے ہمیشہ چاہتی ہے کہ جو اقتدار میں ہے اس کے ساتھ اس کی انڈرسٹینڈنگ ہو، کیونکہ ملک کے حالات اور نظام کو چلانا ہوتا ہے۔ جہاں اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ نہیں یہ جماعت جو ہے اس کے ساتھ ہماری انڈرسٹینڈنگ نہیں چل سکتی، تو وہ جماعت کبھی بھی آ ہی نہیں سکتی اقتدار میں، چاہے نتائج کچھ بھی ہوں الیکشنز کے۔ اگر اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھ رہی ہے کہ موجودہ جو گورنمنٹ ہے ان کا ماضی نظر انداز کیے بغیر اگر وہ حال کو اپنے ساتھ بہتر سمجھتی ہے اور سمجھتی ہے کہ یہی ٹھیک ہے، تو پھر یہی ہوں گے۔ کوئی الیکشن نہیں ہوگا، کوئی آئین کی بات نہیں کرے گا، کوئی کچھ نہیں ہونے والا۔ ہوگا وہی کہ جو اس وقت اقتدار میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ چاہتے ہیں۔ اس عوام کو کوئی ریلیف دینے والا نہیں ہے، اس عوام کا کوئی پرسان حال نہ ادارہ ہے، کوئی نہ حکومت میں بیٹھے افراد ہیں، نہ جمہوریت ہے اور نہ کوئی اور۔ لوگ اسی طرح سسکتے مرکتے رہیں گے اور اسی طرح آئندہ بھی جاری رہے گا۔ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔